الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا نظير له ولا مشير له ولا معين له ولا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له وصلي على سيد الرسل وخاتم الأنبياء المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم تبرك بالقرآن فإنه كلام الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے معزز سامعین کرام محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مومن کی ہے ہر لحظہ نئی آن نئی شان کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان یہ راز نہیں معلوم کسی کو قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن میرے معزز سامعین کرام اسٹیج پر جلوہ افروز لائق صد احترام علماء کرام خصوصاً حضرت مولا عمر فاروق صاحب عمر خطاب صاحب حضرت مولا مفتی اعظم صاحب اور تمام علماء کرام جو اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں میں ان کی محبت کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں مجھ سے پہلے حضرت والا گفتگو فرما رہے تھے انہوں نے ماشاءاللہ بہت جامع انداز کے اندر عظمت قرآن کے حوالے سے گفتگو کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی گفتگو کے بعد کسی اور گفتگو کی ضرورت نہیں ہے حضرت نے بہت احسن پیرائے میں قرآنی آیات اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک احادیث کی روشنی میں اس عنوان پر سیر حاصل گفتگو کی ہے لیکن چونکہ مجھے حکم دیا گیا ہے اس لیے چند باتیں آپ کی گوش گزار کروں گا آپ حضرات سے یہ گزارش ہے کہ آپ میری طرف توجہ فرمائیں دیکھیں اللہ پاک نے اس قرآن میں فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ اس قرآن میں کوئی شک نہیں ہے اس قرآن میں کوئی شک اس قرآن میں کوئی شک
نہیں ہے، کس چیز میں شک نہیں ہے؟ اس قرآن کے منزل من اللہ ہونے میں کوئی شک، زور سے بولو، کوئی شک نہیں ہے. یہ قرآن جبرائیل امین لے کر آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ اطہر پر، 23 سال کے عرصے میں اترا، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. اس قرآن میں جو اللہ نے حکم دیے ہیں، کوئی بھی حکم حکمت سے خالی نہیں ہے، کوئی بھی حکم حکمت سے خالی نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن مجید نے جن نواہی کا حکم دیا، جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا، ان چیزوں سے بچنا ہی انسان کی بھلائی کے لیے اور انسان کی بہتری کے لیے مفید ہے، اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے. قرآن مجید نے جو پیشن گوئیاں کی ہیں اور جو غیر کے متعلق قرآن نے خبریں دی ہیں کہ ایسا ہوگا، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. ماضی کے جو قصے قرآن نے چھیڑے ہیں، ماضی کے بارے میں جو تفصیل قرآن نے بتائی ہے، اس تفصیل میں بھی کوئی شک نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ لا ریب کلام ہے، اس کا ایک ایک حکم، ایک ایک بات، اس کا ایک ایک پارہ، ہر پارے کا ہر رکوع، ہر رکوع کی ہر سطر، ہر سطر کا ہر حرف، ہر حرف کے اعراب شک و شبے سے بالاتر ہیں. اللہ رب العزت نے یہ محکم کلام اتارا ہے، مضبوط کلام اتارا ہے، اس کی نظیر لانے سے دنیا ازل سے لے کے ابد تک قاصر ہے، قاصر رہے گی، قاصر تھی، قاصر رہے گی. دیکھیں، دنیا کفر شروع سے اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہا ہے، کسی طریقے سے اسلام مٹ جائے، اسلام کا قصہ ہی ختم ہو جائے. مولانا، اسلام کو جڑ سے ختم کر دیا جائے، یہ شروع سے کفر کیا کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، اس کے لیے وہ پوری طاقت استعمال کر رہا ہے. کبھی وہ اسلامی ملکوں پہ چڑھائی کر دیتا ہے، کبھی وہ شام کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتا ہے، کبھی وہ افغانستان کے اوپر بارود کی بارش کر دیتا ہے، کبھی وہ چچنیا، کوسوو، برما، فلسطین میں آگ کا کھیل کھیلتا ہے. یہ سارا کھیل جو کھیلا جا رہا ہے، کس لیے کھیلا جا رہا ہے؟ اسلام کو مٹانے کے لیے. اس پہ اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں، خود ان کے بندے بھی مر رہے ہیں، خود بھی پریشان ہے، پوری دنیا کو انہوں نے پریشان کیا ہوا ہے. کس لیے؟ اسلام کو مٹانے کے لیے. تو اتنا زیادہ زور لگانے سے بہتر نہیں ہے کہ قرآن نے ایک چیلنج دیا ہے کہ اگر تم کہتے ہو کہ یہ شک والی کتاب ہے، تو پھر اس کی مثل ایک آیت بنا کر لاؤ، ایک سورت بنا کر لاؤ. تو یہ آسان کام نہیں ہے، کیونکہ کفر نے جہاں پر اپنی زبانوں کے اندر ماہر پیدا کیے، وہاں عربی کے ماہرین بھی انہوں نے پیدا کیے. ان ماہرین کو بٹھائیں اور کہیں کہ ہم جو اتنا زور لگا رہے ہیں، اتنا روپیہ خرچ کر رہے ہیں، اتنی دولت خرچ کر رہے ہیں، اتنا سرمایہ خرچ کر رہے ہیں، اور اتنی دولتیں اور سرمایہ خرچ کر کے بھی مقصد ہم سے حاصل نہیں ہو رہا، اسلام مٹنے کے بجائے بڑھ رہا ہے، مدارس ختم ہونے کے بجائے بڑھ رہے ہیں، مدارس کا راستہ روکا جا رہا ہے کہ نہیں روکا جا رہا بھائی؟ مدارس کا راستہ روکا جا رہا ہے، لیکن مدارس کا راستہ روکنے کے باوجود مدارس کم نہیں ہو رہے، مدارس دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. شہر تو شہر ہے، دیہاتوں میں مدارس کی بنیادیں ڈالی جا رہی ہیں. آج آپ کے علاقے میں ایک عظیم الشان کانفرنس عصمت قرآن کے نام سے منعقد ہے. مجھے بتائیں، یہ کون سے بین الاقوامی شہر کا مدرسہ ہے؟ یہ کون سے کسی بین الاقوامی شاہراہ کے اوپر قائم مدرسہ ہے؟ ایک دیہات کے اندر جو روڈ سے بھی دور ہے، یہاں پر ایک ہمارے ساتھ
ساتھی حضرت مولانا عمر خطاب محنت فرما رہے مدرسے کے اوپر، یہ اپنی محنتیں، اپنی طاقتیں اور اپنا سرمایہ سب کچھ خرچ کر رہے ہیں، تو مجھے یہ بتاؤ کہ دنیا کفر نے جو ایک پروگرام بنایا تھا کہ مدارس کو ختم کر رہے ہیں، اس پروگرام میں وہ کامیاب ہے یا یہ قرآن کے خادم کامیاب ہے؟ قرآن کے خادموں نے ہر دور میں، ہر حالت میں قرآن کو اپنے سینے سے لگا کے قرآن کی خدمت کی ہے، اور وہ لوگ انتہائی خوش قسمت ہیں جن کا اوڑھنا بچھونا قرآن ہے۔ تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ یہ بات آسان نہیں تھی کہ وہ اتنی محنت کرنے کے بجائے ایک ماہر کو بٹھا دیتے، بھائی قرآن کے مقابلے میں ایک آیت بناؤ تاکہ ہم پوری دنیا کو چیلنج کریں، دیکھو جی قرآن نے کہا تھا کہ اس کی مقابلے میں ایک آیت بنا کر لاؤ، ہم نے یہ قرآن کی آیت اس کے مقابلے میں بنا دی، لہٰذا یہ قرآن نعوذ باللہ جھوٹا ہے، یہ تو سب سے آسان راستہ ہے، بجائے اتنے کہ وہ اتنا زور لگا رہے ہیں۔ لیکن آج تک دنیا کفر کو یہ جرت نہیں ہوئی کہ قرآن کے مقابلے میں کوئی صورت بنائے، کوئی آیت بنائے۔ صرف ایک قرآن کی یہ آیت کافی ہے اسلام کی حقانیت کے لیے کہ اگر نعوذ باللہ قرآن غلط ہوتا، قرآن کا میسج غلط ہوتا، قرآن کا موقف غلط ہوتا، قرآن کا نظریہ غلط ہوتا، قرآن کا دستور غلط ہوتا، قرآن کا موقف غلط ہوتا، رب کعبہ کی قسم ایک نہیں ہزاروں قرآن مارز وجود میں آ جاتے۔ آپ دشمن کی بات کرتے ہیں، مصلی پہ استاد کھڑا ہے، پیچھے مقتدیوں کی صف میں شاگرد کھڑا ہے، استاد قرآن غلط پڑ جائے شاگرد غلطی پکڑ لیتا ہے، شاگرد آگے نہیں جانے دیتا، طالب علم آگے نہیں جانے دیتا، مقتدی آگے نہیں جانے دیتا۔ اے وہ قوم جو اپنے استاد کو قرآن غلط پڑھنے کی اجازت نہیں دیتی، جو اپنے شیخ کو قرآن غلط پڑھنے کی اجازت نہیں دیتی، جو اپنے مربی کو قرآن غلط پڑھنے کی اجازت نہیں دیتی، تو اس کا یہ عمل بتاتا ہے کہ اسلام کی حفاظت میرے رب نے کی ہے۔ میرے رب نے 16 صدیاں پہلے بھی جب قرآن اترا تھا تو یہی اعلان کیا تھا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس قرآن کو اتارا بھی ہم نے، اس کی حفاظت بھی ہم کریں گے، ہم نے ہر دور میں قرآن کی حفاظت کر کے بھی تھا بتائی ہے۔ کبھی اللہ نے اس قرآن کی حفاظت کی بڑے بڑے شیوخ سے، کبھی قرآن کی حفاظت کروائی اللہ نے محمد رسول اللہ کے ذریعے سے، کبھی قرآن کی حفاظت کی صحابہ کے وجود سے، کبھی تابعین کے وجود سے، کبھی تبع تابعین کے وجود سے، کبھی مفسرین کے وجود سے، کبھی محدثین کے وجود سے، کبھی علماء کے ذریعے سے، کبھی حفاظ کے ذریعے سے، کبھی عام مومنوں کے ذریعے سے، اور اللہ رب العزت قرآن کی حفاظت کے لیے رب کعبہ کی قسم کسی مخلوق کا محتاج نہیں ہے، رب اکیلا کافی ہے۔ اس لیے کہ اس دنیا کے اندر اللہ نے قرآن کو اتارا ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ بھی میرے رب نے خود لیا۔ اور یہ بات کیا کرنا، قرآن اترا ہے، قرآن کے آغاز میں اللہ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین، کیا فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اللہ اللہ کا ذاتی نام ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین، جو تمام جہانوں کا رب ہے، اللہ کے صفاتی نام کئی ہیں، عظیم اللہ کا صفاتی نام ہے، علی اللہ کا صفاتی نام ہے، کریم اللہ کا صفاتی نام ہے، لیکن تمام صفاتی ناموں میں سے اللہ نے لفظ رب استعمال فرمایا ہے، قرآن کی انتہا ہے، قل اعوذ برب الناس صفاتی نام، لفظ رب استعمال کیا ہے، کیوں؟ عالم ارواح میں اللہ نے یہی پوچھا تھا الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قبر میں سوال ہوگا من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ رب کی یہ صفت اللہ کیوں لائے ہے؟ اس لیے کہ جب سے اس کائنات کو رب نے بنایا ہے، چوٹی کے مذاہب جو دنیا میں آئے ان میں یا یہودی تھے یا نصارا تھے، یہ چوٹی کے مذہب اس کائنات میں زمین پہ اترے، یا یہودیوں کا مذہب پھیلا یا عیسائیوں کا مذہب پھیلا، یہ چوٹی کے مذاہب شمار ہوتے ہیں، انہیں رب کی ذات کو سمجھنے میں غلطی لگی، انہوں نے کہا سب سے عظمت والا تو ابن
باپ ہوتا ہے، اب ہوتا ہے۔ قرآن نے بتایا عظمت والا اب نہیں ہوتا، عظمت والا رب ہوتا ہے۔ اسی لیے ان مذاہب کو غلطی لگی، انہوں نے ابن والا عقیدہ قائم کیا۔ یہودیوں نے کہا حضرت عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اللہ حضرت عزیر کا ابن باپ ہے۔ عیسائیوں نے کہا حضرت عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے اور اللہ حضرت عیسیٰ کے ابن باپ ہے۔ اللہ نے کہا نہیں نہیں، تم نے سمجھا نہیں، اب عظمت والا مقام نہیں ہے، رب عظمت والا مقام ہے، یہ اللہ کے بیٹے نہیں ہے، اللہ کی مخلوق اللہ ان کا رب ہے، اللہ اب نہیں ہے، اللہ رب ہے۔ اس لیے کہ جو اب ہوتا ہے وہ مجبور ہو جایا کرتا ہے، اولاد کے ہاتھوں مجبور ہو جایا کرتا ہے، بیوی بچوں کے ہاتھوں مجبور ہو جایا کرتا ہے، لیکن میرا رب مجبور نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ نے اس عقیدے پہ نبیوں کو کھڑا کیا۔ فرعون نے کہا انا ربکم الاعلی، موسیٰ نے کہا نا رب تو نہیں ہے، رب میرا اللہ ہے۔ ابراہیم کے مقابلے میں نمرود آیا، نمرود نے کہا میں رب ہوں، حضرت ابراہیم نے کہا نہیں تو رب نہیں ہے، رب میرا اللہ ہے۔ اللہ نے ربوبیت کے مقام کی حفاظت کے لیے نبیوں کو بھیجا، اور اللہ نے جب آخری پیغمبر آخری رسول میرے اور آپ کے نبی محمد رسول اللہ کو بھیجا، پھر امت کو جو تعلیم دی، اللہ نے نماز میں رب کو اتنا رکھا، صبح کی نماز پڑھ، سنتوں کے لیے اللہ اکبر کہے گا، سب سے پہلے الحمدللہ رب العالمین کہے گا، رکوع میں جائے گا، قیام میں الحمدللہ رب العالمین، رب نے رب کے نعرے لگوائے، رکوع میں جائے گا سبحان ربی العظیم، میرے اللہ نے رکوع میں بھی رب کے نعرے لگوائے، جب سجدے میں جائے گا سبحان ربی العالی، سجدے میں بھی میرے اللہ نے رب کے نعرے لگوائے، صبح کی نماز میں بھی رب کی رٹ لگوائی، ظہر کی نماز میں بھی ربوبیت کے نعرے لگوائے، عصر کی نماز میں بھی ربوبیت کے نعرے لگوائے، مغرب کی نماز میں بھی ربوبیت کے نعرے لگوائے، اور عشاء کی نماز میں بھی ربوبیت کے نعرے لگوائے۔ ربوبیت کے نعرے لگوا کے میرا رب نے بتا دیا دنیا والوں اس کائنات میں جینا ہے رب کو ماننا پڑے گا، اس کائنات میں زندگی گزارنی ہے رب کی صفتیں ماننی پڑے گی، اس کائنات میں رہنا ہے تو تابے داری رب کی کرنی پڑے گی۔ یہ لات منات والے اگر ناکام ہو گئے، یہ درباروں والے ناکام ہو جائیں گے، اگر درخت کو سجدہ کرنا، اگر اس سجدے کو توحید کا نام دیا جائے، پھر بتائے شرک کس بلا کا نام ہے، پھر بتائے رب کی توحید میں شرک کس مصیبت کا نام ہے۔ رب نے تو ایک ہی نعرہ بتایا، اے دنیا والوں یاد رکھو جس ذات کے نام کے نعرے تم رکوع میں لگاتے ہو، سجدے میں لگاتے ہو، قیام میں لگاتے ہو، اسی کی ماننا، نیازِ جبی اسی کے جام میں جھکانا، نیازِ جبی اسی کے سامنے ٹیکنا، ماتھا اسی کے سامنے رکھنا، ماتھا اسی کے سامنے رگڑنا۔ اگر ماتھا کہیں اور ٹیکو گے، سجدہ کہیں اور کرو گے، اس رب کی ربوبیت پہ سر لگے گی، جیسے پہلے سر لگانے والے ناکام ہو گئے تو تمہیں ناکام ہو جاؤ گے۔ رب کس کو کہتے ہیں؟ وہ الخالق ابتداء والمربی وسطا والخاطر انتہا، رب اس کو کہتے ہیں جو پیدا کرے، رب اس کو کہتے ہیں پیدا کر کے موت تک رزق دے اور پھر مرنے کے بعد ایمان کی دولت سے بخش دے، اسے رب کہتے ہیں۔ جو پیدا نہ کر سکے وہ رب نہیں ہوتا، جو رزق نہ دے سکے وہ رب نہیں ہوتا، جو بخش نہ سکے وہ رب نہیں ہوتا۔ رب وہی ہوتا ہے جو پیدا بھی کرتا ہے، جو رزق بھی دیتا ہے، جو موت و حیات کا مالک بھی ہے۔ خلق الموت والحیات، موت بھی اسی نے بنائی، حیات بھی اسی نے بنائی، اور زندگی بھی میرے رب نے بتایا وہی ہے جو موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے گزاری جائے۔ اسی لیے تو موت کا ذکر میرے رب نے پہلے کیا، حیات کا ذکر میرے رب نے بعد میں کیا۔ خلق الموت والحیات، خالق موت کا وہی ہے، ہاں ہاں خالق حیات کا وہی ہے جس نے موت کو پیدا کیا،
کیا، جس نے زندگی کو پیدا کیا اسی کو رب کہتے ہیں، اسی کو سجدہ کرتے ہیں۔ کوئی ربوبیت کے لائق نہیں ہے، کوئی سجدے کے لائق نہیں ہے، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ یہی قرآن کا پیغام ہے، یہی بولو قرآن کا پیغام ہے۔ اور جو قرآن کے اس پیغام کو نہ سمجھے اپنی عقل پہ ماتم کرے۔ قرآن کا نام لینے والے در در پہ سر کو جھکایا نہیں کرتا۔ اور یاد رکھنا، عطاءاللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب میں محمد کا ذکر پڑھتا ہوں، رب کعبہ کی قسم میرا دل کرتا ہے محمد کو سجدہ کرنا۔ کتنا حسین ہے، کتنا سونا ہے، کتنا پیارا ہے۔ جب میں محمد کی زلفوں کا ذکر پڑھتا ہوں میرا دل کرتا ہے میں محمد کو سجدہ کر دوں۔ جنہوں نے، صحابہ نے محمد الرسول اللہ کا نام لیا، گردنیں کٹوائیں، ایسے نہیں کٹوائیں۔ نبی کے صحابہ میں ایک سال ہے رنگ کا کالا ہے، کہا یا رسول اللہ میں جنت میں نہیں جاؤں گا۔ کہا کیوں نہیں؟ کہا یا رسول اللہ میں رنگ کا کالا ہوں، مجھے کوئی رشتہ نہیں دیتا۔ ابھی یہ فرمایا تیرے چچا کی بیٹی ہے، جا میں اس سے تیرا رشتہ کر دی، چچا کو جا کر بتا۔ یہ دوڑ کے گیا، چچا دولت مند تھا، بیٹی لاکھوں میں لاکھوں میں۔ اس نے سمجھا یہ مذاق تھا، اس نے کہا جا بھاگ گیا یہاں سے، میری بیٹی اور تیرے ساتھ رشتہ یہ نہیں ہو سکتا، بھگا دیا۔ لیکن بیٹی محمد کی غلام تھی، بیٹی نے کہا ابو تم نے کیا کر دیا، میری اور اپنی دنیا آخرت برباد کر دی، دوڑ کے جا محمد کملی والا ناراض نہ ہو جائے۔ زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ اور جب کملی والے کا نام آئے درود بھیجا کرو صلی اللہ علیہ وسلم، درود بھیجا کرو، درود پاک، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی نے فرمایا اس کے اوپر بد دعا فرمائیے، برباد ہو جائے وہ شخص کہ جس کے نام سامنے حضور کا نام آئے اور وہ درود نہ پڑھے، حضور نے آمین کہی ہے۔ اس لیے جب میرے باپ پیغمبر کا نام آئے درود پڑھا کرو۔ دوڑ کے آیا، یا رسول اللہ غلطی ہو گئی، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں رشتے کے لیے تیار ہوں، تیاری کریں۔ نبی نے صاحب کو پیسے دیے، جاؤ یہ سامان لے کر آؤ۔ اس سارے واقعے کو ایک شاعر نے منظوم کلام میں پیش کیا ہے۔ ساد نامی ایک بندہ آپ کا اصحاب تھا، رنگ اس کا کالا تھا اور نقد میں نایاب تھا، ایک دن دریائے رحمت آ گیا یوں جوش میں، ساد کو بیٹھے بٹھائے لے لیا آغوش میں، ساد تم نے اپنی شادی آج تک کیوں کی یا نہیں، ساد بولا رشتہ کوئی کالے کو دیتا نہیں، ایک لڑکی خود میرے چچا کے ہاں موجود ہے، میں تو کوشش کر چکا لیکن وہاں بے سود ہے، جب بھی جاتا ہوں میں لے کے اپنا پیام، دھکے مجھ کو ملتے ہیں کھاتا ہوں مالیاں بے لگام، بد شکل بدرنگ ہونا اس میں میرا چارہ کیا، میں نے ہے وہ رنگ پایا جو مجھے رب نے دیا، کالے گورے کا خیال آتے ہی جذبہ آ گیا، جوش میں آ کر اسی دم آپ نے فرما دیا، ساتھ میں نے آج تیرا اب اس سے کر دیا، اپنے چچا جی کو جا کر یہ خبر جلدی بتا، ساتھ میں سن کر نبی کی گفتگو پرواز کی، اپنے چچا جان کے دروازے پہ آواز دی، سن کے یہ آواز وہ جلدی سے باہر آ گئے، ساتھ کی اس بات سے دل میں بہت گھبرا گئے، بولے رنگ کا کالا ہے تو مفلس قریب، تجھ کو اپنی لڑکی دوں یہ کہاں تیرا نصیب، سال یہ کہاں تیرا نصیب، بھاگ جاؤ میرے در سے، بھاگ جاؤ میرے در سے ورنہ کر دوں گا خراب، ساتھ بولا اپنی مرضی سے تو میں آیا نہیں، مصطفیٰ نے بھیجا تھا اور اب بھی جاتا ہوں وہیں، ساتھ تو یوں ڈر سے واپس آ گئے سوئے جناب، اور اندر کو گئے چچا کھاتے ہوئے کچھ بے چکا، لڑکی ان کی سن چکی تھی ساتھ کے سارے جواب، بولی ابا خیر تو ہے کیوں تھا اس سے کا خطا،
سات بولا آپ بولا سات حبشی میرے در پہ آیا تھا اور تجھ سے شادی کا پیغام روز تک لایا تھا، رنگ کا کالا ہے اور مفلس و محتاج بھی، میری دولت اور عزت کی نہ رکھی لاج بھی، سن کے بس اس بات کو لڑکی تو وہ چلا اٹھی، کیا غضب کی بات ابا تم نے آج اس سے کہی، کب میں کہتی ہوں کہ اس کے رنگ کالے کو دیکھ، میں تو کہتی ہوں کہ اس کے بھیجنے والے کو دیکھ، مانا میں نے کالا ہے وہ حسن میں بھی مان رہے، بھیجنے والا تو لیکن چودھری کا چاہ رہے، مانا میں نے کالا ہے وہ حسن میں بھی مان رہے، بھیجنے والا تو لیکن چودھری کا چاند ہے، تیری بیٹی اس کے کالے رنگ پر مسرور ہے، کالی کملی والے کی مرضی مجھے منظور ہے۔ وہ صحابہ پیغمبر کے تابعدار صحابہ، پیغمبر کے ماننے والے صحابہ، کہا جب ان صحابہ کی زبان سے میں مصطفیٰ کے ذکر سنتا ہوں جھوم جاتا ہوں، میرا دل کرتا ہے میں محمد کو سجدہ کروں، شاہ جی فرماتے ہیں میرا دل کرتا ہے میں جھک جاؤں محمد کی نیاز ہے جبین پہ، میں سجدہ ریز ہو جاؤں کمنی والے کی آستین پہ، اور میں جھک کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سجدہ کروں، محمد رسول اللہ کو سجدہ کر کے دل کو قید، لیکن میں جب دیکھتا ہوں وہی حسین زلفوں والا، حسین جبین والا، نئے نقش و نگار والا، پیار کے محبت کے جذبات والا، نرم تلیوں والا، ہاں حسین ہتھیلیوں والا، وہ تو خود کسی اور کو سجدے کرتا ہے، تو میرا دل کرتا ہے شاہ جی تو بھی اسی کو سجدہ کر جس کو محمد سجدہ کرتا، تو ربوبیت کا پیغام دیا قرآن نے کہ رب اسی کو مان جس کو محمد نے مانا، سجدہ اسی کو کر جس کو محمد نے کیا، اپنی بگڑی بنانے والا مشکل کشا اسی کو سمجھ جس کو محمد نے سمجھا، اور آخری اسی سے مانگ جس سے محمد نے مانگا، اسی کو اپنا سب کچھ سمجھ، تو یہی قرآن کا پیغام ہے، یہی قرآن کا اعلان ہے، دنیا والوں مجھے جانتے ہو، میرے حافظ ہو، میرے قاری ہو، میرے پڑھنے والے ہو، میرے ماننے والے ہو، مجھ سے محبت کرنے والے ہو، مجھ سے گھروں کو سجانے والے ہو، مجھ سے اپنی خوشیاں سجانے والے ہو، غموں میں مجھے یاد کرنے والے ہو، میں بھی تمہارے غم کا ساتھی تب بنوں گا، قبر کا ساتھی تب بنوں گا، محشر کا ساتھی تب بنوں گا، مشکل کا ساتھی تب بنوں گا، غم کا ساتھی تب بنوں گا، ہاں ہاں ہر لمحات میں تمہارا ساتھ دوں گا، ہر پریشانی میں ساتھ دوں گا، ہر منزل میں ساتھ دوں گا، ہر گھڑی ساتھ دوں گا، ہر مشکل کی گھاٹی میں ساتھ دوں گا، بیگانوں میں ساتھ دوں گا، دشمنوں میں ساتھ دوں گا، ہاں برسات کی گوڑ گوڑیوں کی برسات میں ساتھ دوں گا، پہاڑوں میں ساتھ دوں گا، مرزاروں میں ساتھ دوں گا، سہراؤں میں ساتھ دوں گا، دریاؤں میں ساتھ دوں گا، جب تم میرے اعلان کو مانو گے کہ اللہ کے علاوہ رب کوئی نہیں، محمد رسول اللہ کے بعد نبی کوئی نہیں، اس قرآن کے بعد کلام کوئی نہیں، واخر دعوانا الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔